ناظرین، پاکستانی سیاست جس نہج پر پہنچ چکی ہے اس حوالے سے راحت اندوہی جو انڈین شاعر ہیں انہوں نے کافی عرصہ پہلے کچھ اشعار لکھے تھے جو ایک تقریب میں پڑھے تھے، آج آپ کی خدمت میں پیش کیے جا رہے ہیں۔ کہ کچھ شعر رکھتا ہوں سیاستدانوں کے لیے ہے اور جو ان کے لیے پیغام بھی ہے کہ صداقت پر جو ہے وہ رہبری تسلیم کرتا ہوں، جو سچا رہنما ہے اس کی میں تعظیم کرتا ہوں، تعصب کو بڑھاوا دینے والے رہبرو بولو، زمین و زرف کے سوداگروں اپنی زبان کھولو، تمہارا فرض کیا ہے اور یہ کیا کر رہے ہو تم، جوانانِ وطن کے دل میں نفرت بھر رہے ہو تم، ضرورت ہے اجالوں کی اندھیرا کر دیا تم نے، کہ لفظ رہنمائی کو بھی گندا کر دیا تم نے، تجارت کر کے لاشوں کی محل تعمیر کرتے ہو، غریبوں کے لہو سے زندگی میں رنج بھرتے ہو، یہ کمزور آدمی کیا جانور گھبرائے گا تم سے۔ جو سیاستدان عوام کو ایسی الجھنوں میں الجھائے ہوئے ہیں کہ یہ کمزور آدمی کیا جانور گھبرائے گا تم سے، جیو گے جب تلک شیطان شرمائے گا تم سے، غریبوں کے نگر میں جب بھی قتل عام ہوتا ہے، تمہارے بازوؤں میں حسن لب پر جام ہوتا ہے، تمہارے ہی اشاروں پر چمن میں آگ لگتی ہے، تمہارے کارناموں سے بدن میں آگ لگتی ہے، تمہیں عیسائی سے ہمدردی ہے نہ مطلب ہے مسلمان سے، وفا کا درس انجیل سے لیا تم نے نہ قرآن سے، مگر مذہب کا نام آ جائے تو تم نعرے لگاتے ہو، یہاں دیر و حرم کے نام پر جھگڑے کراتے ہو، چلایا جنگلی قانون انسانوں کی بستی میں، گرے ہیں کلیسا و مسجد تمہاری سرپرستی میں، میں شاعر ہوں جو دیکھوں گا وہی ہر بار لکھوں گا، تمہیں غدار لکھا ہے تمہیں غدار لکھوں گا، سیاست اس وطن کی اس قدر گندی نہ تھی پہلے، ردائے مادر پاکستان میلی نہ تھی پہلے، مگر پہلے سیاست میں لفنگے بھی نہ آئے تھے، گلی کے چور اچکے جیب قطرے بھی نہ آئے تھے، مگر اب تو شریف انسان کی گنجائش بہت کم ہے، سیاست میں وہی آتا ہے جس کے ہاتھ میں بم ہے، اور سیاست ایک بہت معصوم اور پاکیزہ بچی تھی، بڑے بوڑھوں کی یہ آنکھوں کا تارا بن کے رہتی تھی، کم ظرف انسانوں نے عصمت بیچ دی اس کی، برائے فائدہ کوٹھے پہ عظمت بیچ دی اس کی، حوس کی آگ نے بے داغ دامن کو جلا ڈالا کہ بد کردار لوگوں نے اسے رنڈی بنا ڈالا، حوس کی آگ نے بے داغ دامن کو جلا ڈالا کہ بد کردار لوگوں نے اسے رنڈی بنا ڈالا، تعصب کو بڑھاوا دینے والے رہبرو بولو، زمین و ظرف کے سوداگرو بولو اور اپنی زبان کھولو، میرے اشعار سے تکلیف تو کوئی نہیں پہنچی، تمہارے دل پہ کوئی چوٹ تو کاری نہیں پہنچی، اگر تکلیف پہنچی ہے تو خود کو بدل ڈالو۔ میڈیا نیوز چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو آن کیجئے۔